बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दुरूद शरीफ वाहिद ऐसी इबादत है जो ज़बान से निकलते ही कबूल हो जाती है। अगर दौलतमंद होना चाहते हो, सुबह शाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने का मामूल बना लो, जल्द दौलतमंद हो जाओगे। बाजरे की रोटी ज़ैतून के तेल में डिबोकर खाने से 80 साल तक जवानी बरकरार रहती है। सुबह नाश्ते में अपने बच्चों को और खुद भी दही खाने की आदत बनाएं। बुढ़ापे को दूर भगाना है। रोटी खाने के बाद थोड़ा सा काजू मुंह में डाल लें, बुढ़ापा भाग जाएगा। रात को खाना हल्का फुल्का और जदूद हजम होना चाहिए। रात को सोने से कम 3 घंटे कबल कोई सख्त वर्जिश ना करें। जितनी सख्त वर्जिश करेंगे इतने ही ज़्यादा बेदार हो जाएंगे। पानी में इसबगोल डालकर पीने से आपका बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। अगर सेब दोपहर के वक्त खा लिया जाए तो खून में इजाफे का सबब बनता है। कमर में दर्द रहता हो, सोने से कबल उल्टा लेटकर कमर पर थोड़ी सी वजनी चीज़ रख दी जाए, दर्द दूर हो जाएगा। जो लोग सुबह के वक्त जल्दी उठते हैं, इनकी बदन में ताकत कायम रहती है और जिस्म में फाल रहता है। अच्छी किस्म की खुशबू लगाने से जिस्म चुस्त रहता है, इंसान खुश रहता है। सुबह उठने के बाद तेज़ तेज़ पैदल चलने से आप कभी बीमार नहीं होंगे। नाश्ता ना करने से वज़न में इजाफा होता है। एक मुख्तिस का तजर्बा है, जब दुल्हन घर आए तो घर के चारों कोनों में पानी छिड़क दो। दुल्हन उस घर में खुश रहेगी, कभी रूठ कर नहीं जाएगी, घर को घर बनाएगी, घर के अंदर हमेशा सुकून से रहेगी। अनोखा अमल है, बेशुमार लोगों ने आजमाया है, आप भी एक बार आजमा कर देख लें। गाजर कब्ज़ कुशा भी है। गाजर का हलवा बदन को मोटा करता है। गुर्दे के दर्द और कमर के दर्द के लिए भी मुफीद है। दांतों और मसूड़ों की हिफाजत के लिए गाजर चबाना बेहद फ़ायदा मंद है। खीरा खाने से पेशाब की जलन दूर हो जाती है। हाथ और पाँव पर जलन भी नहीं होगी। जिन बच्चों की छोटी उम्र में नज़र कमज़ोर हो जाए, इनकी आंख में छोटी मक्खी का शहद डाल दिया करें, नज़र ठीक हो जाएगी। अगर बदन में एलर्जी का मसला हो, नहाने से कबल कद्दू के तेल की जिस्म पर मालिश करें, फिर नहा लें, बदन की एलर्जी फौरी तौर पर दूर हो जाएगी। अक्सर औरतों का यूरिक एसिड बेहद बढ़ जाता है, जिसकी वजह से इनको ढेरों दवाइयाँ खाने को दी जाती हैं। अगर आप इससे बचना चाहते हैं, रोज़ाना बैठकर झाड़ू लगाएं। इस हालत में बदन से यूरिक एसिड खारिज होने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। औरतें जिनके बदन में सोज आ गई हो या पेट लटक जाए, इनके लिए भी बैठकर झाड़ू लगाना बेहद फ़ायदेमंद है। याददाश्त की कमज़ोरी का मीठा इलाज। रोज़ाना असर और मगरिब के दरमियान एक वक्त मुकर्रर करके ताज़ा और गर्म जलेबियाँ खाएं, दिमागी कमज़ोरी दूर हो जाएगी। ख़ास तौर पर वो बच्चे जो कुरान हिफ्ज़ कर रहे हैं, इनके लिए बहुत ही लाजवाब टोटका है। छींकें ज़्यादा आ रही हों, हरा धनिया सूंघ लेने से छींकें आना बंद हो जाएंगी। नाजरीन, वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन में अल्लाह का नाम ज़रूर लिखें। अल्लाह आपका हामी व नासिर हो। भुने हुए चने तकरीबन 1.5 छटांग और 20 दाने मगज़ बादाम सुबह नहार मुँह खाने से हमेशा जवानी का लुत्फ़ उठाया जा सकता है। कपड़ों से पान का दाग निकालने के लिए कपड़ों को दूध में डिबो दें, फिर धो लें। नमकीन पानी सर में डालने से जुएँ ख़त्म हो जाती हैं। रात को जल्द सो जाना, सुबह को जल्दी उठना ज़िंदगी की सादत की पहली निशानी है। दाढ़ी पर आलू का पानी लगाने से दाढ़ी के बाल सफ़ेद नहीं होंगे। नाश्ते में ज़्यादा मीठा इस्तेमाल ना करें, वरना शुगर की प्रॉब्लम हो सकती है। अगर सांस लेने में दुश्वारी पेश आए, अदरक वाली चाय बनाकर पी लें। रोज़ाना गुड़ खाने से बाल झड़ना रुक जाते हैं। रात को सोने से कबल सुन्नत की नीयत से सुरमा लगा लिया करें, आंखें चमकती रहेंगी। उबला हुआ अंडा आंखों के लिए बेहतरीन है और ये मोतिये की अलामात को भी कम करता है। कुछ लोग हमारे पास तसल्ली देने के लिए नहीं आते, बल्कि तसल्ली करने के लिए आते हैं कि हम वाकई तकलीफ़ में हैं। समझदारी की बातें सिर्फ 2 लोग ही करते हैं, जिनकी उम्र ज़्यादा हो या जिन्होंने कम उम्री में बुरा वक्त देखा हो। 50 साल वाली औरत कद्दू के पानी से चेहरा धो ले, 20 साल जैसा नज़र आने लगेगा। नज़र की कमज़ोरी हो, मकई का आटा इस्तेमाल करें, इससे नज़र तेज़ हो जाएगी। 12 दिन तक एक प्याली अंगूर के रस के अंदर 1 चम्मच शहद डालकर पीने से लकोरिया जैसी बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाती है। प्याज इस्तेमाल किया करो, खून को पतला करता है। हमेशा भूख रख कर खाना खाने से ज़िंदगी भर शुगर का मसला नहीं होगा। गर्म खाना खाने से परहेज़ किया करें। रात के वक्त चावल ना खाएं, ये मोटापे का सबब बनता है और इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। जो लोग हमेशा के लिए बुखार से बचे रहना चाहते हैं, वो चने की दाल ज़्यादा इस्तेमाल करें, ये बुखार को दूर करती है।
خالص شہد کی پہچان یہ ہے، روٹی پر لگا کر کسی کتے کو بھی دی جائے تو وہ نہیں کھائے گا۔ اصلی شہد فریج میں رکھنے سے نہیں جمتا۔ انسان کی بہت ساری بیماریاں ان باتوں سے جڑی ہیں جو نصیب سے زیادہ چاہتے ہیں۔ بہت زیادہ باتیں کرنے والے انسان سے لوگ تنگ آ جاتے ہیں۔ شوگر کی بیماری میں کلونجی بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ تقریباً 4 ہفتوں تک صرف 6 دانے فجر کے وقت اور عشاء کے بعد پانی کے ساتھ نگل لیں، انشاءاللہ شوگر ختم ہو جائے گی۔ لہسن کھانے کے بعد خشک دھنیا چبانے سے بو نہیں آئے گی۔ گلے کی درد میں دودھ سے بہتر کوئی چیز نہیں۔ بخار کا مریض سیب کا پھل استعمال کرے۔ جو انسان ضعیف ہو گئے ہیں یا کمزور ہیں، ان کو گوشت دودھ میں پکا کر دیا جائے، بہت زیادہ طاقت ملتی ہے۔ مسور کی دال کھانے سے انسان کا دل مضبوط ہو جاتا ہے۔ جو لوگ مسور کی دال کھاتے ہیں ان کی جلد جوان رہتی ہے۔ زیادہ پانی پینے کے بعد پھل کھانے سے معدے میں درد پیدا ہو جاتا ہے۔ السی کے بیج کا ایک چھوٹا چمچ دن میں ایک بار پانی کے ہمراہ کھا لیں، چہرے کا رنگ نکھر جائے گا۔ پیٹ کے امراض کے لیے شافی علاج ہے۔ مسکراہٹ زندگی کے 7 دن بڑھا دیتی ہے۔ جمائی ہمیشہ دوسروں کی نقل کرتی ہے۔ روزانہ ایک لیمبو کھانے سے موٹاپا کم ہو جاتا ہے۔ دوا کھانے کے بعد فوراً نہیں لیٹنا چاہیے۔ سبزیاں مثلاً مٹر، مولی، ساگ اور سلاد کھانے سے ڈپریشن کے مرض سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ساگ کھانے سے بدن کی تھکاوٹ اور سستی دور ہو جاتی ہے۔ یہ سبزیاں کھانے سے ڈپریشن کے مرض میں 60% تک کمی لائی جا سکتی ہے۔ پودینے کا مسلسل استعمال کرنے سے چہرے کے داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ اکثر اوقات سر میں خشکی ہونے کی وجہ سے نیند نہیں آتی، ایسے میں سر کی مالش کرنا بے حد فائدہ مند ہے۔ یورک ایسڈ کا مسئلہ ہو، مولی کے ٹکڑے کاٹ کر اس پر لیمبو چھڑک دیں۔ نمک مسالے ڈالے بغیر نہار منہ کھا لیں۔ 1 گھنٹے تک کوئی اور چیز نہ کھائیں، انشاءاللہ یورک ایسڈ نارمل ہو جائے گا۔ جب آپ کو اولاد کی خواہش ہو، اسی دن سے اچھی قسم کی کشمش لیں اور مصری کھانا شروع کر دیں۔ پانی مٹی کے کٹورے میں پئیں، یہ بہت پرانا ٹوٹکا ہے۔ 40 سال والی عورت 20 سال جیسی نظر آنا چاہتی ہے، سوتے وقت روز چلغوزے کھا کر سویا کرے۔ پیٹ میں کیسی بھی تکلیف ہو، چھوٹی الائچی، سونڈ، کالا زیرہ، خشک دھنیا، تمام چیزیں ہم وزن لے کر باریک پاؤڈر بنا لیں۔ ہر کھانے کے بعد آدھا چمچ کھا لیں، فوراً آرام آ جائے گا۔ موسمی تبدیلی کی وجہ سے دل کے دورے اور فالج سے اموات کی شرح بڑھ رہی ہیں، اس لیے چند احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ اس سرد موسم میں سبزیوں کا زیادہ استعمال کریں۔ نہاتے وقت پہلے پاؤں پر پانی ڈالیں، پھر جسم پر، پھر سیدھا سر پر نہ ڈالیں۔ شاور لینے کے فوری بعد روم میں نہ نکلیں۔ سر ڈھانپے بغیر موٹر سائیکل چلانے سے گریز کریں۔ انسانی دماغ میں 2.5 GB ڈیٹا سٹور کیا جاتا ہے، یعنی انسانی رواج کی سٹوریج کیپیسٹی 40,21,40 GB ہوتی ہے۔ بڑا ہوا پیٹ نارمل کرنے کے لیے 50 گرام کلونجی لیمبو کا عرق حسب ضرورت۔ شیشے کی پیالی میں کلونجی ڈال کر اس میں اتنا عرق ڈالیں کہ کلونجی ڈوب جائے، پھر اسے ڈھانپ کر رکھ دیں۔ جب کلونجی خشک ہو جائے، روزانہ رات کو سونے سے پہلے 1 چٹکی کھا لیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پیٹ کم کرنے والی ورزش بھی ضرور کریں۔ غذا کے معاملے میں احتیاط کریں، میٹھی چیزیں کھانے سے پرہیز کریں۔ جن لوگوں کو گردے کی تکلیف یا پیشاب کی جلن محسوس ہو، وہ زیادہ مقدار میں کینو کھائیں۔ ان کی جلن میں افاقہ ہو جائے گا۔ کینو خون کو صاف کرتا ہے اور خون کو بڑھاتا ہے۔ ہاتھ اور پاؤں کے تلوے جلتے ہوں، یعنی ان سے گرمی نکلتی محسوس ہو، تو 6 عدد مالٹے چھیل کر اس پر نمک اور کالی مرچ لگا کر صبح نہار منہ کھائیں، انشاءاللہ یہ مرض دور ہو جائے گا۔ 4 عدد موسمی کھانے سے بڑا ہوا پیٹ کم ہو جاتا ہے، بشرطیہ یہ عمل 3 ہفتے تک جاری رکھا جائے۔ کیلا ہڈیوں کو مضبوط کرنے میں مدد دیتا ہے، خون کی کمی سے بچاتا ہے، ماہواری کے درد کو کم کرتا ہے، دماغ کو تقویت پہنچاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ نجات کا ذریعہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنی زبان منہ میں رکھو اور اپنے گناہوں پر رویا کرو۔ 1 ہفتہ روزانہ انجیر پانی میں بھگو کر صبح خالی پیٹ کھانے سے بال مضبوط ہو جاتے ہیں، بال گرنا بند ہو جاتے ہیں، جسم میں نیا خون بنتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نجومی کے پاس آیا اور اس سے کوئی سوال پوچھا، اس کی 40 دن تک نماز قبول نہیں ہوگی۔ اگر بادام کا تیل چہرے کی جلد پر لگایا جائے، اس کی جلد نرم و ملائم ہو جاتی ہے۔ جب پسینہ آئے، نیم گرم پانی پی لیا کرو، زندگی بھر آپ کے پھیپھڑے خراب نہیں ہوں گے۔ حکمہ فرماتے ہیں، کشمش کینسر سے بچاؤ اور دانتوں کی صحت کے لیے بے حد فائدہ مند ہے۔ کشمش خون کی کمی کو پورا کرنے کے لیے بے حد فائدہ مند ہے۔ کشمش آپ کے بدن میں گھوڑے جیسی طاقت پیدا کرتی ہے۔ وزن زیادہ بڑھنے لگے تو چکوترا استعمال کیا کریں۔ چند دنوں میں وزن میں حاضر ہوا کمی واقع ہو جائے گی۔ اگر آپ کی کان میں تکلیف یا سماعت کی کمی ہو، نظر دھندلی ہو یا نظر کی کمزوری، پیاز کے رس میں نیم گرم کر کے 2 قطرے کان میں ڈالنے سے کان سننے لگ جائیں گے۔
چقندر کاٹ کر رات کو آنکھوں پر لگا کر سویا جائے تو نظر بھی تیز ہو جاتی ہے۔ ماش کی دال ایک کھانے کا چمچ لے کر کسی شیشے کے برتن میں بھگو دیں۔ صبح اس کا پانی پی لیں اور اس کا پیسٹ چہرے پر لگا لیں۔ چہرے پر موجود چھائیاں، دانے سب ختم ہو جائیں گے۔ صبح کے وقت کھٹی چیزیں کھاؤ گے تو بیماریاں جلد گھیر لیں گی۔ دودھ میں نمک شامل کر کے پینے سے خون کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ جن لوگوں کا پیٹ خراب رہتا ہو وہ لوگ ہلدی پانی میں مکس کر پی لیں، پیٹ کی صفائی ہو جائے گی۔ ناخن کاٹنے کے بعد یا غسل کرنے کے بعد انگوٹھوں پر سرسوں کا تیل یا زیتون کا تیل لگا لینے سے 100 سال تک نظر کمزور نہیں ہوگی۔ چائے میں چینی نہ ڈالو، وزن میں کمی آنے لگے گی۔ گردوں میں درد ہو تو برف کھا لیا کرو۔ کوئی بھی تمہیں موٹیویٹ نہیں کرے گا۔ یاد رکھنا، جو کرنا ہے تم نے کرنا ہے اور اکیلے کرنا ہے۔ ہمیشہ خود پر یقین رکھو کہ آپ یہ کر سکتے ہیں۔ جتنا آپ خود پر یقین کریں گے اتنا ہی آپ کے لیے آگے راستہ خود بخود بنتا جائے گا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔